बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर स्टूडेंट्स एंड माय डियर व्यूवर्स, लाहौर बोर्ड ने इस महीने की 2 तारीख को यानी 2 जुलाई को अपने इंटर पार्ट 2 के इम्तहानात की डेट शीट अनाउंस की थी और अब रोल नंबर स्लिप्स भी उन्होंने डिस्पैच कर दी हैं यानी भेज दी हैं तलबा को। रेगुलर स्टूडेंट्स भी ले रहे हैं अपनी रोल नंबर स्लिप्स कॉलेजेस से और प्राइवेट स्टूडेंट्स भी अपनी रोल नंबर स्लिप्स जो हैं वो रिसीव कर रहे हैं। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि ये इम्तहानात जो इंटर पार्ट 2 के 10 तारीख से, इसी महीने की 10 तारीख से शुरू होने जा रहे हैं, इन इम्तहानात को हम एनुअल 2021 के ये पहले एग्ज़ाम्स हैं जो कोविड-19 की वजह से और कोरोना की वजह से काफ़ी मसाइल का शिकार थे, जो बिलाखर अनाउंस कर दिए गए हैं। अब यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि इन इम्तहानात में कामयाबी हासिल करने के लिए क्या किया जाए। ये वीडियो स्पेशली मैं इस टॉपिक पे बना रहा हूँ कि इम्तहानात में कामयाबी हासिल करने के लिए तलबा को क्या करना चाहिए। देखें, बड़ी सिंपल सी बात है कि एक तालिब इल्म है, उसने सारा साल तैयारी की, 10 से 11 माह होते हैं तैयारी करने के लिए, और उसने बहुत प्रैक्टिस की, बहुत याद किया, बहुत मेहनत की, दिन रात उसने एक कर दिया अपनी तैयारी के लिए, लेकिन वो इम्तहानात में नंबर नहीं ले पाता। और जो बहुत कम तैयारी करते हैं, मशक भी करते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं, तो उनके नंबर ना लेने की क्या वजह होती है? ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इस हवाले से मैं आपको बताता हूँ कि एक तालिब इल्म है जो 20 में से सिर्फ आप कह लें कि 5 नंबर लेता है, और एक तालिब इल्म है जो 20 में से 18 नंबर लेता है। या आप इसको इस तरह से कह लें कि एक स्टूडेंट है जो 41% मार्क्स लेता है, इम्तिहान में कामयाबी हासिल करता है, और दूसरा तालिब इल्म जो है वो 95% कामयाबी या मार्क्स हासिल करता है इम्तिहानात में। इसमें फ़र्क क्या है? आखिर इसकी वजह क्या है? इसको देखने की ज़रूरत है। अच्छा, अब देखते हैं कि इम्तिहान जब आप देते हैं तो सबसे पहले आपकी जो रिटन कॉपी होती है, जो आपका टेस्ट होता है, वो आगे बोर्ड में जाता है, और एग्ज़ामिनर को मुतासर करना, एग्ज़ामिनर को अट्रैक्ट करना, ये फ़न जो है उस तालिब इल्म के पास मौजूद होता है जो 95% मार्क्स लेता है। अच्छा, जो तालिब इल्म 41% मार्क्स लेता है, उसके पास ये हुनर, ये आर्ट, ये टेक्निक मौजूद नहीं होती। अच्छा, ये बस एक बेसिक डिफरेंस है, जबकि पढ़ा दोनों ने एक जैसा होता है, मेहनत भी दोनों की एक जैसी होती है। अच्छा, सवाल ये है कि एग्जामिनर को इम्प्रेस करने के लिए या इंस्पायर करने के लिए या उसको अट्रैक्ट करने के लिए क्या ऐसी टेक्निक्स हैं, क्या ऐसी टिप्स हैं जिनको इख्तियार किया जाए तो एक तालिब इल्म जो 41% मार्क्स लेता है वो भी 95% पे जा सकता है। इसके लिए आप अपनी कॉपी पेंसिल अपने पास रखें या अपने दिमाग की विंडोज़ को ओपन करें और अपने दिमाग के स्कैनर को तेज़ करें, ताकि मैं आपको कुछ टिप्स बताता हूँ जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी। नंबर 1, सबसे पहले आपके एग्जामिनेशन हॉल में जो आपने पेपर अटैम्प्ट करना होता है, उस पेपर का साफ़ सुथरा होना बहुत ज़रूरी है। नीट एंड क्लीन पेपर इज़ द फर्स्ट गारंटी ऑफ योर गेटिंग मार्क्स 95%। अच्छा, दूसरी बात यह है कि आपके रिटन टेस्ट में जो आप एग्जामिनेशन हॉल में पेपर हल करते हैं, उसमें बाकायदा आप हेडिंग्स दें, मोटे मार्कर के साथ हेडिंग्स दें, जिससे पता चले कि आपने हेडिंग्स दे के खूबसूरत अंदाज से जगह खुली खुली छोड़ के लिखा हुआ है। अच्छा, हेडिंग्स सेकंड पॉइंट था। अब थर्ड पॉइंट की तरफ चलते हैं। तीसरा पॉइंट ये है कि जो कुछ आपसे पूछा जाता है उसी का आप जवाब दें। अब बहुत से तालिब इल्म ये है कि उनसे पूछा ये जाता है कि अमेरिका जो है वो कितना बड़ा मुल्क है, तो वो बरतानिया के बारे में बताना शुरू कर देते हैं। तो ये इररेलेवेंट डिटेल भी चेकर को डिस्टर्ब करती है और आप उसको मुतासर नहीं कर पाते। यानी जो पूछा गया होता है कोशिश करें उसका जवाब दें। अगर शॉर्ट क्वेश्चन है तो शॉर्ट क्वेश्चन का जवाब, जो सवाल पूछा है उसका शॉर्ट आंसर में जवाब दें। अगर लॉन्ग क्वेश्चन है और जो उसमें पूछा है उसका लॉन्ग आंसर दें। ये भी रेलिवेंट बात है। ये था पॉइंट नंबर 3 कि जो पूछा जाता है वो उसका जवाब दिया जाए। अच्छा, नेक्स्ट में जब आप अपना क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं तो उसके नीचे आपने क्लोजिंग लाइन देनी होती है, यानी मार्कर के साथ आप एक लाइन खींचते हैं जिससे ये बताते हैं कि आपका ये साइन है, अलामत है कि आपका ये क्वेश्चन ख़त्म हो गया। ये थी पॉइंट नंबर 4। पॉइंट नंबर 5 पे चलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप्स हैं अननेसेसरी प्लेस इन क्वेश्चन, यानी आपने अपने सवाल के जवाब में जो गैर ज़रूरी जगह छोड़ी होती है, नीचे से, ऊपर से, दाएं से या बाएं से, उसको बिल्कुल मत छोड़ें, उससे बड़ा बैड इंप्रेशन पड़ता है। 91% मार्क्स लेने वाला तालिब इल्म कभी भी जगह खाली नहीं छोड़ता अपने सवाल के जवाब में जो उसके पास आंसर शीट होती है। राइट, ये था हमारा पॉइंट नंबर 5। अब चलते हैं पॉइंट नंबर 6 के ऊपर। सबसे अच्छा सवाल, ये आम एक कॉन्सेप्ट है कि तालिब इल्म कहते हैं कि पेपर में सबसे अच्छा सवाल पहले करना चाहिए।
تاکہ اس کا امپریشن اچھا پڑے. نہیں, سب سے اچھا سوال دوسرے نمبر پر کریں, جو تھوڑا بہتر سوال آپ کو آتا ہے اس کو پہلے نمبر پہ کریں. اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہو تو وہ جب آپ کے مارکس لگاتا ہے تو جب وہ دوسرے سوال پہ جاتا ہے جو آپ نے بہت اچھا کیا ہوتا ہے, وہ آپ کے پچھلے سوال کے مارجن کے مطابق آپ کو ایک اچھے مارکس دینے کی پوزیشن میں ہوتا ہے. وہ اندازہ لگا لیتا ہے کہ اس کا پچھلا کویسچن لوز تھا, یہ کویسچن بہت اچھا ہے, اور اس سے آگے پھر آپ اپنی ترتیب جاری رکھیں. یہ تھا پوائنٹ نمبر 6. پوائنٹ نمبر 7 پہ چلتے ہیں کہ خود احتسابی کیا ہوتی ہے. طالب علم جب پیپر کر لیتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنے پیپر کو پڑھے, اپنے پیپر کو دیکھے, اس پہ غور کرے اور دیکھے کہ اس نے کیا لکھا ہے, اپنا وزن چیک کرے, اپنی ورتھ دیکھے, اپنی کوالٹی ٹیسٹ کی چیک کرے, اور اس کو چیک کرنے کے بعد جب وہ پڑھ لیتا ہے تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرے ٹیسٹ کا وزن کیا ہے اور مجھے کتنے % مارکس مل سکتے ہیں. دیکھیں, میں جس پوائنٹ پہ بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک طالب علم امتحان میں کامیابی حاصل کرتا ہے 41% مارکس کی صورت میں, اور ایک طالب علم جو ہے وہ 95% کامیابی حاصل کرتا ہے مارکس کے نقطہ نظر سے. تو اس پہ بات ہو رہی ہے. 5-6 پوائنٹس میں نے آپ سے ڈسکس کر لی ہیں, 7 پوائنٹ ڈسکس کیے ہیں. 8واں پوائنٹ ہے کہ کوشش کریں کہ انک پین کے ساتھ, جس پہ انک ہوتی ہے پین کے ساتھ, اس کے ساتھ لکھیں, اور انک پین جو ہے اس کی پہلے پریکٹس کی جائے, اس کو اپنے ہاتھ میں آپ یوز ٹو کریں لکھنے کے. عام روٹین میں جو ٹیسٹ دیے جاتے ہیں, لیکن بہت سے بچوں کے ساتھ یہ پرابلم ہے کہ وہ جو یہ بال پوائنٹ ہوتی ہے اس کے ساتھ لکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور پیپر میں وہ جا کے کسی اور چیز سے لکھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بھی 41% والے بچوں کی کیٹیگری میں آنے والی بات ہے. تو آپ کوشش کریں کہ آپ انک پین کے ساتھ پریکٹس کریں, انک پین کے ساتھ پیپر دیں, اور مارکر استعمال کرنا انتہائی ضروری ہے. اور پوائنٹ نمبر 9 جو کہ لاسٹ ہے, اس پہ میں آپ سے بات کرتا ہوں, وہ ہے کہ آپ کے پاس آپ کے ہتھیار پورے ہونے چاہیے. اگر ایک ڈاکٹر ہے اس کلینک پہ بیٹھا ہوا ہے, کام کر رہا ہے, تو اس کے پاس اس کے ہتھیار پورے نہیں ہیں, تو وہ مریض کو کیسے چیک کرے گا؟ وہ مریض کو کبھی بھی ڈائگنوس نہیں کر پائے گا کہ اس کو کیا پرابلم ہے. سو مائی ڈیئر ویورز اینڈ اسٹوڈنٹس, ایک طالب علم کے پاس اس کا مارکر, اس کی اسٹیشنری, اس کی بال پوائنٹس, اس کا اسکیل, اس کے پاس جیومیٹری باکس, ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کے پاس مکمل ہونی چاہیے, تبھی جا کے وہ ایک اچھے مارکس لینے کی پوزیشن میں آ سکتا ہے. میں نے آج جس نقطے پہ آپ سے بات کی ہے کہ امتحانات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے 2 کیٹیگریز کے بچے ہوتے ہیں, ایک 41% لیتے ہیں اور ایک 95% لیتے ہیں, جبکہ دونوں نے محنت ایک جیسی کی ہوتی ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 95% لینے والا بچہ, مارکس کامیابی حاصل کرنے والا بچہ, اس کے پیچھے کیا ٹیکنیکس ہوتی ہیں. میں ان کو شارٹ ورڈز میں ایک مرتبہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. آپ کا ٹیسٹ صاف ستھرا ہونا چاہیے. نمبر 2, آپ نے مارکر کے ساتھ خوبصورت ہیڈنگز دی ہونی چاہیے. نمبر 3, آپ سے جو پوچھا گیا ہے اسی کا جواب دینا چاہیے. نمبر 4, آپ نے کویسچن ختم کرنے کے بعد اس کے نیچے آپ لائن ڈرا کریں, کلوزنگ لائن جسے کہتے ہیں, جس سے آپ پتہ چلے گا کہ آپ نے کویسچن ختم کر دیا ہے. اور اس کے بعد پوائنٹ نمبر 5 تھا کہ غیر ضروری جگہ اپنی آنسر شیٹ پہ مت چھوڑیں, کسی بھی طرح سے مت چھوڑیں. اور پوائنٹ نمبر 6 تھا سب سے اچھا کویسچن نمبر 2 پہ کریں, اور جو نارمل کنڈیشن کا کویسچن ہے اس کو کویسچن نمبر 1 پہ کریں. اچھا, پوائنٹ نمبر 7 ہے اپنے ٹیسٹ کو لکھنے کے بعد لاسٹ پہ ضرور اس کی ریڈنگ کریں, اس کو پڑھیں, اس سے آپ کی خود احتسابی ہوگی, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کس کوالٹی کا ٹیسٹ وہاں پہ کر کے آئے ہیں. اور پوائنٹ نمبر 8 ہے انک پین کے ساتھ لکھیں, ہاتھ پہ کنٹرول رہتا ہے, بال پین مت استعمال کریں. انک پین کے ساتھ آپ کی رائٹنگ بھی اچھی آتی ہے اور آپ آسانی سے اچھی طرح سے ایک اچھا امپریشن بھی کریٹ کر لیتے ہیں. اور لاسٹ پوائنٹ, آپ کے پاس ہتھیار پورے ہونے چاہیے. آپ کی اسٹیشنری, آپ کا اسکیل, آپ کا مارکر, آپ کی بال پوائنٹ, آپ کا جیومیٹری باکس اور آپ کا کیلکولیٹر, ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو آپ کے پاس کمپلیٹ ہوگی, تو اس کو بعد پیپر کرنے کے بعد جب آپ آئیں گے تو آئی گارنٹی یو کہ آپ 95% مارکس گین کرنے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. یہ تھی آج کی ڈیٹیل, آپ امتحانات میں کامیابی کیسے حاصل کر سکتے ہیں. آپ میرا چینل سبسکرائب کریں اور مجھے اپنی جو فیڈ بیک ہے اسے بھی آگاہ کریں. انشاءاللہ سی یو ان نیکسٹ ویڈیو ود سم تھنگ نیو. مے گاڈ بلیس یو. اور ہاں, جاتے ہوئے مجھے ایک اور بات یاد آ گئی کہ محنت چاہے جتنی بھی کی ہو, جب تک اللہ سے دعا نہ کریں, اللہ سے رابطہ نہ کریں, اللہ سے ٹیلی فون پہ بات نہ کریں کہ مجھے کامیابی چاہیے اور تو ہی کامیابیاں اور کامرانیاں عطا کرنے والا ہے, تب تک چاہے جتنی محنت کر لی جائے کامیابی نہیں ملتی, اور اگر ملتی بھی ہے تو بے مزہ ہوتی ہے. لیکن اللہ کی محنت, اللہ سے دعا, اللہ سے رابطہ, اللہ سے ریکویسٹ کرنا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. میری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے اور آپ کی کامیابی جو ہے وہ جلد آپ تک پہنچے. تھینک یو ویری مچ. سی یو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم.